Welcome back from the break, viewers. Dr. Naeem Syed साहब हमारे साथ हैं. It's a real honor to introduce him to you guys. और मुझे आज इनके आने पे सबसे ज्यादा खुशी इस बात की इसलिए हो रही है क्योंकि बहुत दफा ऐसा होता है कि आप लोग मुझसे सवाल करते हैं, मैसेज करते हैं कि भाई अगर हर बच्चे का ए आ रहा है और हमारे बच्चे का बी आ रहा है तो क्या करें, बच्चे का गला घोटते. ये एक बड़ा वैलिड सवाल है. अगर आप फेसबुक पे देखें, सोशल मीडिया पे देखें, हर किसी का बच्चा A+ स्टूडेंट है, A+ स्टूडेंट है. तो उन बच्चों का क्या जिनके एज नहीं आते, जो B या C ग्रेड स्टूडेंट्स हैं या जिनका D भी आता है, क्या पढ़ाई और एजुकेशन का मतलब सिर्फ आपके ग्रेड से कनेक्टेड है या इसका ताल्लुक और भी चीजों से है? आज डॉक्टर साहब हमें ऑफ कोर्स गाइड करेंगे एंड ये भी हमारे साथ शेयर करेंगे कि बाहर के एजुकेशन सिस्टम में और यहाँ के एजुकेशन सिस्टम में पाकिस्तान के मेजर फर्क क्या है. आप 30 साल से अमेरिका में मुकीम हैं और वहाँ एजुकेशन डिपार्टमेंट से वाबस्ता हैं. आप यूनिवर्सिटी ऑफ कनेटिकट USA में असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट हैं. सदर्न न्यू हैम्पशायर यूनिवर्सिटी अमेरिका में विजिटिंग फैकल्टी मेंबर हैं. पाकिस्तान से UET से सिविल इंजीनियरिंग की. 1987 में अमेरिका चले गए. अमेरिका में पहले आपने मास्टर्स किया और उसके बाद एजुकेशन से ही रिलेटेड PhD की, जो दूसरा वर्ड है मुझसे नहीं प्रोनाउंस किया जा रहा, डॉक्टर साहब भी एक्सप्लेन करेंगे. अमेरिका में आपने यूनिवर्सिटी ऑफ कनेटिकट टीचिंग एंड लर्निंग डिपार्टमेंट USA की टीम को लीड किया है और करते हैं. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर. वालेकुम अस्सलाम. प्लेजर एंड एन ऑनर. शुक्रिया आपका, मुझे आपने मौका दिया. डॉक्टर साहब आपने हमें मौका दिया, बहुत बड़ी बात है क्योंकि असल में पाकिस्तान आई थिंक 15-20 साल पता नहीं क्यों टीचिंग मेथड्स में जरा पीछे रहता है या पीछे है, या शायद ये मेरी नाकिसी सोच है. आप ही हमें बेहतर गाइड कर सकते हैं कि पाकिस्तान में और बाहर के एजुकेशन सिस्टम में बुनियादी फर्क क्या आपको महसूस होता है? देखिए, जो सबसे बुनियादी फर्क है वो ये है कि वहाँ पे तालीम दी जाती है सीखने के लिए. लर्निंग उसमें सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है. यहाँ पे बच्चा मेमोराइज करता है. आपने बच्चे को कहा कि मैंने मैग्नेटिज्म पे आपको पढ़ाना है, तो आप कहते हैं ये शीट है, इसको याद कर लीजिए और ये आपने मैग्नेटिज्म. अब आप उसकी फिर ग्रेडिंग करते हैं. अच्छा भाई, इसने सबसे अच्छा याद किया तो इसको A दे दो, इसने कम याद किया इसको B दे दो. मैं जो आप कहें उसको बिल्कुल मुनासिब है. अब देखिए वहां पर क्या होता है कि अगर आपने मैग्नेटिज्म में पढ़ाना है तो आपको 2 मैग्नेट्स दे देंगे बच्चे को, कहेंगे अच्छा बताएं आप ये क्या चीज है. वो देखेंगे, वो कहेंगे कि ये 2 सॉलिड्स हैं. जब वो इस तरफ से हम लगाते हैं तो वो रिपेल करते हैं, इस तरफ से लगाते हैं तो ये अट्रैक्ट करते हैं. फिर वो उसको कहते हैं इसका क्या मतलब हो. तो मकसद ये है कि जब उन्होंने मैग्नेटिज्म पढ़ा तो उन्होंने प्रोसेस से पढ़ा, उन्होंने करके पढ़ा. हमारे क्या होता है कि हम उसको याद कर लेते हैं, हम उसको और डॉक्टर साहब दुख की बात पता है क्या है कि हम तो अभी बात कर रहे हैं उन बच्चों की जो मैग्नेटिज्म के लेवल पे पहुंच गए हैं. उन बच्चों का क्या जिनको डेली दिए जाते हैं 20-20 वर्ड्स याद करने को. फोनिक्स उनको आते नहीं है. यहाँ पे फोनिक्स का वर्ड यूज करो ना तो लोग हैरानगी से आपको देखते हैं कि होंदा की है कि भाई साउंड्स को कनेक्ट करके स्पेलिंग सीखना. बिल्कुल ऐसे ही है. यहाँ पे बस आपको याद करा देते हैं कि भाई ये अल्फाज इसके अंदर आते हैं, वो आगे पीछे हो जाएं, ऊपर नीचे हो जाएं, डजंट मैटर. बिल्कुल ऐसे. मैं अपनी बच्ची को पढ़ा रहा था एक दिन, ये काफी अरसे पुरानी बात है, 3rd ग्रेड में. तो मैंने कहा मैं आपको एडिशन सिखाता हूँ. तो मैंने उनको एडिशन करनी सिखाई. तो जैसे हमारा है कि हम राइट से शुरू करते हैं और इकाई, दहाई, सैकड़ा से जाते हैं. तो मुझे वो कहती है डैडी यू आर रॉन्ग, इस तरह नहीं होता, आप दहाई, सैकड़ा, दहाई और इकाई की तरफ आए. तो उन्होंने इस तरह मुझे सिखाया, तो मैंने उनसे सीखा. तो मकसद ये बात करने का कि तालीम का जो एक सेट प्रोसेस है उसी को अगर हम फॉलो करते जाएंगे तो फिर आखिर में वही नतीजा निकलेगा जो कि अब तक निकला है. लेकिन हमारे यहाँ बहुत से बच्चे, मेरे बल्कि घर पे भी लोग ऐसे आए हैं जो लेके आए हैं अपने छोटे से 10-12 साल के बच्चे को कि बाजी इसको अपने पास नौकरी पे रख रहे हैं. मैंने कहा खुदा का खौफ करें, चाइल्ड लेबर मुझे क्यों आप जेल में डलवाएंगे, तौबा करें. तो ये आप सजा दिलवाएंगे आप. और जब कहो कि भाई इसको स्कूल में क्यों नहीं डाल रहे, चले मैं पैसे दे देती हूँ, आप बच्चे को स्कूल में डालें, तो वो कहते हैं बच्चा पढ़ना ही नहीं चाहता. तो जो बच्चे पढ़ना नहीं चाहते या पढ़ते हुए भी स्कूल में सीख कुछ नहीं रहे, वो इंटरनेशनल दुनिया के साथ कैसे कम्पीट करेंगे? नहीं कर सकते. देखिए हमारा दो मसले हैं. एक मसला ये है कि हम बहुत से बच्चों को तालीम नहीं दे पाते और जिनको दे पाते हैं उनको सही तालीम नहीं दे पाते. जो कोशिश भी कर रहे हैं वो तालीम के उस मेयार पर नहीं पहुंच सकते जहां पे हमें पहुंचाना चाहिए. ये सबसे बड़ा डिलेमा है. उस पर पैसे भी हम खर्च करते हैं, उनको हम स्कूल भी भेजते हैं, वो मेहनत भी करते हैं, लेकिन हासिल कुछ नहीं होता. ये उस
ایشو سے بڑا ایشو ہے کہ جو بچے جا ہی نہیں پاتے. دیکھیے یہ بہت کلیئر ایشو ہے. اب ہم بچے کو کہتے ہیں یاد کرو, اس کو میمورائز کرو, بچہ وہیں سے ڈیویٹ ہو جاتا ہے, اس کو سمجھ نہیں آتی کہ میں نے یاد کیا, صحیح نہیں یاد ہوا. جب آپ اس کو لرننگ کی طرف لے کر ہی نہیں جاتے, وہ کیسے سکسیسفل ہوگا, وہ کیسے پھر وہ نکل جاتے ہیں جب ان کو اپنا رزلٹ نہیں نظر آتا. وہ کہتے ہیں میں نے یاد کیا تھا, میں نے اسی طرح لکھ دیا, وہ چلا ہی نہیں, تو میں کیوں دوبارہ اس کو کوشش کروں. تو یہ ایک ڈسکریجنگ فیکٹر ہے جس کو بچہ جو ہے ڈکلائن کر کے نکل جاتا ہے باہر. سب سے بڑا مسئلہ. تو کی پوائنٹس جو اگر آپ کے ہاتھ میں آج ایک میجک وانڈ ہوتا تو آپ کیا چیزیں چینج کرتے امیڈیٹلی سسٹم کے اندر؟ نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں, بڑا آسان ہے. دیکھیے آپ نے جو وہاں پہ جب میں ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن میں کام کر رہا ہوں اور میں نے کیا, تو میں نے یہ دیکھا کہ فرق کیا ہے ہماری تعلیم میں اور ان کی تعلیم میں. وہ کہتے ہیں کہ اچھا بھائی بچے کو ہم نے سکھانا ہے, جب سکھانا ہے تو اس کو میجر بھی کرنا ہے. تو انہوں نے ایک پروسیس شروع کیا, اس کو کہتے ہیں آؤٹ کم بیسڈ لرننگ, کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا. جب ایک استاد کلاس روم میں داخل ہوتا ہے, وہ سب سے پہلے کہتا ہے اچھا جب میں آج یہ لیکچر دوں گا تو میں یہ چاہوں گا کہ میرے ذہن میں ہونا چاہیے کہ بچہ اس سے کیا سیکھے گا. اب وہ ایک چھوٹا سا اس نے پیراہا بنا ہوا ہے, اس کو کہتے ہیں آؤٹ کم بیس. وہ لرننگ کے آبجیکٹیوز ہیں جو اس نے حاصل کرنے ہیں اس سے. اب وہ کلاس جب ختم ہوتی ہے تو وہ کہتا ہے اچھا بھائی بتائیے, میں چیک کرتا ہوں کہ کس کس کو یہ آبجیکٹیو آ گئے. اس کے لیے وہ پھر کچھ اسیسمنٹ کے سوال دیتا ہے یا ہوم ورک دے دیتا ہے بچے کو. ہمارے تو یہاں ہوم ورک پنشمنٹ ہے نا, وہاں پہ ہوم ورک اس لیے دیا جاتا ہے کہ میں یہ معلوم کر سکوں کہ جو آج میں نے اس کو پڑھایا ہے اس میں جو لرننگ آبجیکٹیوز ہیں کیا اس بچے نے حاصل کیے ہیں کہ نہیں. اور وہ ماں اور باپ کے لیے ہوم ورک نہیں ہوتا, وہ بچے کے لیے ہوم ورک ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کو تو عرصہ ہو گیا یہاں سے گئے ہوئے, آپ کو یہ نہیں پتا کہ حمزہ کو جب ہوم ورک ملتا ہے تو اصل میں مجھے ہوم ورک ملتا ہے. ایسے یہ تو اب آئی ایم بیک ان اسکول, تو آپ یاد کرتی ہیں, پھر آپ اس کو لکھ دیتی ہیں, اور بچے کو تو کچھ سمجھ نہیں آیا, تو بچے کی لرننگ کیا ہوئی. اور کلاس 5 میں جو سکھایا جا رہا ہے ڈاکٹر صاحب, آئی ایم سوری, یا تو میں بہت ہی ڈم ہوں یا پھر کوئی سیریس پرابلم ہے, مینو تو نہیں سمجھ آتی. نہیں, اب یہ میں بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے بات کی. دیکھیے ایک لفظ ہوتا ہے لرننگ آبجیکٹیو, کہ ہر کلاس کا لرننگ آبجیکٹیو فرق ہوتا ہے ایج کے مطابق. اگر آپ نے 9ویں کے بچے کو ایک ٹاپک پڑھانا ہے تو اس کے لرننگ آبجیکٹیو فرق ہوں گے. وہی ٹاپک جب آپ 10ویں میں پڑھائیں گے وہ آبجیکٹیو فرق ہوں گے, 10ویں 11ویں میں وہ فرق ہوں گے. تو جب 9ویں کے بچے کو آپ وہی ٹاپک پڑھائیں تو اس کو اسی لیول پر پڑھائیں. آپ کو یاد ہے ایک پروگرام شروع ہوا تھا, شاید ابھی ہوتا بھی, آئی یو اسمارٹر دین دی ایوریج 5th گریڈر, جی ہاں, کہ مطلب ہمیں جس طریقے سے پڑھایا گیا تھا, اور آج جو کلاس 5 کا بچہ ہے, کلاس 5 کا بچہ ہمیں سپاس کر جاتا ہے. اگر اس کو سمجھ آ رہی ہو تو سمجھ آ رہی ہے, اس کو تو یاد ہوا ہوا ہے, اس نے جتنا اچھا یاد کرتا ہے وہ اتنے اسے ہم گریڈ اے دے دیتے ہیں اور وہ آگے نکل جاتا ہے. دیکھیے تعلیم ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی فورن میڈیم میں دیں, یا کسی بچے کو آپ کسی زبان میں, لینگویج پہ کسی بھی میں پڑھائیں, بچہ سب سے آسانی سے سیکھتا ہے اپنی مدر لینگویج. تو آپ کس قسم کے کریکولم ڈاکٹر صاحب ڈیولپ کرتے ہیں اگر ہم آپ سے ہی سیکھیں؟ جی آؤٹ کم بیسڈ. ہم اگر فرض کیجئے کسی نے مجھے کہا کہ جی میرا یہ 11ویں کا کریکولم آپ ڈیولپ کر دیں, یہ ٹاپک ہے, میں اس سے پوچھتا ہوں اس ٹاپک سے آپ بچے کو بتانا کیا چاہتے ہیں. سب سے پہلے وہ آپ سامنے رکھتے ہیں, اس ٹاپک کو لے کے پھر آپ اس کو کہتے ہیں اچھا کس طریقے سے بچہ یہ چیز سیکھے گا. اگر آپ اس کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ بھئی یہ ایک ٹاپک ہے فزکس میں, مثال کے طور پہ ڈاپلر افیکٹ, وہ کچھ ایسے ہے کہ آپ پلیٹ فارم پہ کھڑے ہیں, آپ نے آنکھیں بند کی, گاڑی آئی, آپ کو پتا لگ جائے کہ گاڑی آپ کے پاس آئی اور اب چلی گئی, وہ ساؤنڈ سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے. تو میں اکثر جو ہمارے فزسسٹ ہیں ان سے پوچھتا ہوں کہ اس کی کوئی مثال دیں مجھے, تو وہ کہتے ہیں مجھے ڈاپلر افیکٹ تو پتا ہے لیکن مجھے مثال نہیں پتا. تو مثال مثلا ریڈار سسٹم ہے یا سونار سسٹمز ہیں, یہ اسی سے ڈیولپ ہوئے ہیں. اب اگر ہمیں نہیں پتا ہی نہیں ہے تو ہم کیسے وہ ڈیولپ کریں گے. جو ہم بچوں کو چھوٹی ایج پہ کہتے ہیں کہ ماں باپ کو ٹیچ بائی ایگزامپل کرنا چاہیے, تو ٹیچرز کو بھی ٹیچ بائی ایگزامپل. اسی نوٹ پہ ہم ایک بریک میں جائیں گے آپ کی اجازت سے ڈاکٹر صاحب. جب واپس آئیں گے تو وی ہیو ٹو پک یور برین اے لٹل بٹ مور. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو جی چاہتا ہے کہ بس آپ یہاں پہ روک لیں اور آپ کہیں کہ اب آپ واپس کبھی بھی نہیں جا سکتے, آپ یہاں کا سسٹم چینج کریں. ڈاکٹر صاحب ابھی بریک میں ہم جو ڈسکشن کر رہے تھے, وش کہ وہ ہم آن ایئر وہ بھی کر پاتے, لیکن بریکس بھی ضروری ہیں. لیکن اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر تھا فیئر کا, جو آپ ڈر کی بات مجھے ایکسپلین کر رہے تھے بچوں کی. دیکھیے ہوتا کیا ہے کہ جب آپ بچے کو
स्ट्रेस में लाते हैं या फियर में लाते हैं तो जो वो ब्रेन का जो पोर्शन है जिसको कहते हैं फ्रंट कोर्टेक्स, वो बिल्कुल बंद हो जाता है, शट डाउन हो जाता है, और बच्चा जो है लर्न नहीं करता, फिर वो फॉलो करता है आपको, वो याद करता है। तो जब आप किसी को फियर में डाल दें, उसको कोई भी फियर हो सकता है, मार का फियर हो सकता है, झिड़कने का फियर हो सकता है, फेलियर का फियर हो सकता है, कुछ भी फियर हो जब होगा तो वो फिर उसकी जो कुव्वत है जो कि अल्लाह ने उसको प्रोवाइड की है समझने की और लर्निंग की, वो खत्म हो जाती है। डॉक्टर साहब, आपके साथ ऐसा कभी कुछ हुआ? आई नो बड़ा पर्सनल क्वेश्चन पूछ रही हूँ, अगर आप इजाजत दें तो प्लीज। नहीं, ये तो हमारे हर स्कूल सिस्टम में है कि अगर आपने, अब देखिए कंपटीशन का भी बहुत फियर होता है कि अब ये 25 बच्चे बैठे हैं, मैंने सेकंड आना है, मैंने थर्ड आना है, यही बहुत बड़ा फियर है, मैंने ए लेना है, यही बहुत बड़ा और फियर सही और गलत जवाब के डर के मारे इंसान बच्चा हाथ ही नहीं उठाता। जी, वो कोशिश ये होती है कि अच्छा मैंने ये सब कुछ याद कर लेना है, मैंने कोशिश ही नहीं करनी कि मैं इसको सीखने की या समझने की कोशिश करूं। आपके साथ क्या कभी कुछ जो हुआ वो शेयर करेंगे हमारे नहीं, वो ऐसे ही है। देखिए, ये तो हर स्टूडेंट के साथ हमारे यहाँ पर होता है कि अब आपने, जब आप compete करते हैं तो उसमें आपसे गलतियां भी होती हैं, आप सीखते भी हैं। तो उस लिहाज से अगर आप ये देखें, कोई स्पेसिफिक एग्जाम्पल तो मेरे पास नहीं शायद इस वक्त निकला है, लेकिन ये होता है कि आप कोशिश करते हैं कि आप compete कर रहे हैं, आपने कहा हो ये 5 टॉपिक है, फिर आप पैनिक करके आप करते हैं कि मैं इसको सीखूं नहीं, शायद मुझे याद ना आए उस वक्त और मैं फेल हो जाऊं, तो आप फिर उनको याद करते हैं और इस हद तक याद करते हैं कि आप डायग्राम्स के नीचे जो लिखा होता है ना कि वो एज डिस्कस्ड इन फिगर 1, वो भी आप लिखाते हैं एग्जाम के अंदर। तो आपको अगर इंसिडेंट नहीं भी याद तो आपको वो फीलिंग ऑफ फियर जरूर याद है जिससे आप गुजरते थे। वो तो आपके साथ खत्म नहीं होती, कभी भी नहीं होती, वो आपके साथ लिंगर करती है, हमेशा चलती है आपके साथ। पाकिस्तान में आपने बहुत से स्कूल्स के साथ काम भी किया, बड़े लोगों ने रिक्वेस्ट करके आपको कहा कि आए जरा हमें भी थोड़ा सा सिखाएं, तो क्या आपका एक्सपीरियंस रहा? वो ये कहते हैं कि अगर हमने ये सिखाने वाला सिस्टम शुरू कर दिया तो हमारे बच्चों के नंबर कम हो जाएंगे और उनको ए नहीं आएंगे। सबसे बड़ा फियर जो हर प्रिंसिपल, हर वाइस चांसलर मुझसे ये कहता है कि ये ना हो कि हमारे बच्चों के नंबर कम हो जाए। और फिर जब छोटे छोटे बच्चे सुसाइड अटेम्प्ट करते हैं या ड्रग्स में चले जाते हैं या ऐसी एक्टिविटीज का हिस्सा बन जाते हैं जो बड़ी अनहेल्दी होती हैं, तो फिर हम हैरान होते हैं। देखिए, हैरान होते हैं और उसके अलावा कहते हैं हम क्योंकि हमारा बच्चा नहीं था तो हो चलो ठीक है। देखिए, ये इंडिविजुअलिटी हो गई है। एक और जो चीज जो हमारे मुआशरे में बहुत ज्यादा क्रीप कर गई है वो ये है कि हम कंपटीशन में आके ये कोशिश करते हैं कि चाहे कुछ हो जाए, और इसमें सिर्फ तालीम ही नहीं दूसरी फील्ड्स में भी है कि हम किसी तरह आगे निकल जाएं, किसी भी तरह आगे। उसमें सिफारिश भी आ जाती, फिर नेपोटिज्म भी शुरू हो जाता है, ये सारी चीजें शुरू। कोई बच्चों का दाखिला जब आप कराते हैं किसी स्कूल में, अगर वो रिश्वत की ही बेस पे होगा तो फिर उसके बाद तो आपने अपने बच्चे को खुद ही डूम कर दिया ना, टू अ टीच बाय एग्जाम्पल। पेरेंट ने भी करना है, टीचर ने भी करना है। अच्छा, हॉलिडे होमवर्क का सवाल आया था ब्रेक में, मैं चाहूंगी कि ऑन एयर, क्योंकि बहुत से जो लोग हैं कोई जवाब आपको स्कूल से मिलता है, पूरी दुनिया में हॉलिडे होमवर्क मिलता है, आपको क्या प्रॉब्लम है, आपने नहीं कराना, आप ना करें। बहुत अच्छा सवाल, ये बड़ा फायदा होगा लोगों को अगर इसको फॉलो करें। देखिए, होमवर्क दिया जाता था ये मालूम करने के लिए कि आज जो मैंने पढ़ाया है किस किस बच्चे को समझ आया है, इसका कोई और मकसद नहीं था। क्योंकि क्लास बैठी है, उसमें 25 बच्चे बैठे हैं, आपने उनको एक टॉपिक दिया, उसको पढ़ाया आपने, अब मालूम करना चाहते हैं 25 में से कितनों को समझ आया। तो आप छोटे से उन्हें सवाल दे देते थे कि जाओ ये करके लाओ। अगले दिन फिर वो दोबारा रिपीट करता था उसके मुताबिक कि अच्छा भाई 12 को समझ ही नहीं आया, उसको मैं समझाऊं। ये कॉन्सेप्ट है नो चाइल्ड लेफ्ट बिहाइंड का, कि एक 25 की क्लास है, उसके अंदर कोई भी ऐसा बच्चा जो है बाहर न रह जाए, 25 के 25 सीखें। ये कॉन्सेप्ट है होमवर्क का, ये कॉन्सेप्ट है नो चाइल्ड लेफ्ट बिहाइंड का, ये कॉन्सेप्ट है जो कि हमें इम्प्लीमेंट करना चाहिए। अगर आपने समर की छुट्टियों में होमवर्क इसलिए देना है कि बच्चा बिजी रहे और सारा दिन लिखता रहे, तो मेरा ख्याल है कि वो काउंटर प्रोडक्टिव है, उसका फायदा नहीं है। आप उसको दें कि कुछ किताबें पढ़ ले, उसकी रिपोर्ट लिखे, ताकि उसको पढ़ने का एक मौका मिले और उसको कोशिश करे कि वो पढ़े। अच्छा, उन माँ बाप को आप क्या कहेंगे जो अपने बच्चों का होमवर्क खुद करते हैं? अब मसला ये होता है कि टीचर ने कहा कि जी आपने असाइनमेंट करनी है अर्थ के ऊपर, अर्थ आपका टॉपिक है। अब ऐसी ऐसी फैंसी असाइनमेंट्स आ रही होती है। मुझे तो हमजा जब आके कहता है कि मामा अर्थ पे असाइनमेंट है, तो मैं कहती हूँ बेटा करो, फिर क्या चाहिए आपको? चार्ट पेपर चाहिए, ये चीजें हैं। घर पे मैंने इंसाइक्लोपीडिया रखी हुई है, मैंने कहा आप इंसाइक्लोपीडिया करें, और ये आपका पैड है, अब जो टैब है आप उसके ऊपर चेक करें कि क्या क्या कौन सी चीज है और आप बनाएं। तो वो आके मुझे अगले दिन ये कहता है कि मामा फलां बच्चे ने और फलां बच्चे ने पता नहीं क्या बनाया, तो मुझे तो मेरी चीज को तो टीचर ने देखा ही नहीं। ठीक है।
نہیں، اس کے دو کانسیپٹس ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ بچے کی مدد کریں، اس کو سیکھنے میں اس کی مدد کریں، اس کو ہی کروائیں، ان سے ہی کروائیں، بچوں کو ہی آگے آپ ڈٹرمن کریں کہ اس سے کیا وہ حاصل کرے گا. مدد کیجئے. اگر آپ کے پاس ٹائم ہے، اس سے بڑا اور کیا موقع ہو سکتا ہے کہ بچہ اسکول میں بھی اس کو تعلیم ملی اور گھر آ کر بھی ملی. بچے کی میڈ بیٹھ کے پھول بوٹے بنا رہی ہوتی ہے چارٹ پیپر کے یہ تو اوپر. پھر بچے کو بنانا چاہیے نا. ہمارے ایک وہ کانسیپٹ بن گیا ہے کہ ہم میڈ ہائر کر لیں، اگر برتن دھونے ہیں تو ہم ایک اور بچی کو ہائر کر لیں، وہ دھوئے ہمارے برتن. اگر ہم نے کوئی گاڑی چلانی ہے تو کسی ڈرائیور کو ہائر کر لیں. یہ ساری چیزیں ہمارے معاشرے میں قریب کر چکی ہیں، اور اس وجہ سے جو آپ کا سوال تھا کہ کیا بچے کو میں ہوم ورک کر دوں، اگر اس کانسیپٹ سے کریں گی کہ اس کے لیے چلو یہ اچھے نمبر آئیں گے تو وہ غلط ہے. اگر آپ سکھانے کے لیے کریں گی تو پھر ٹھیک ہے. اس کے دو بڑی میں جلدی سے بتاؤں گا، دو طرح کی لرننگ ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے فارمل لرننگ اور ایک ہوتی ہے انفارمل لرننگ. چاہے کچھ ہو جائے، بچے نے لرن کرنا ہے کیونکہ اس کے نیورونز فارم ہو رہے ہیں اس کے برین میں، اس کو ہر حالت میں سیکھنا ہے. تو اب جب وہ تعلیم حاصل کرتا ہے اسکول میں، وہ فارمل ایجوکیشن کہلاتی ہے. اگر اس نے وہاں پہ کچھ نہیں سیکھا تو وہ پھر انفارمل لرننگ کرتا ہے گھروں میں، محلوں میں، دوستوں سے. وہ پھر ہمارے جو محلوں دوستوں میں ہے اسی طرح کی اس کو لرننگ ہو جاتی ہے. اچھا، آپ کی نظر میں کو کریکولر ایکٹیویٹیز، آئی ڈونٹ نو اگر یہ کریکٹ یا اپ ٹو ڈیٹ ٹرم ہے. پہلے کیونکہ ایکسٹرا کریکولر ہوتا تھا جب ہم ہوتے تھے چھوٹے، اب کو کریکولر ریسنٹلی میں نے سنا بڑی دفعہ. مجھے اچھا لگا کہ کم از کم اس کو ایکسٹرا تو نہیں بلا رہے. آپ کی نظر میں کو کریکولر ایکٹیویٹیز کتنی امپورٹنٹ ہے؟ کیونکہ جیسے ہی کچھ بھی ہوتا ہے اسکول میں، آرٹ کلاس کینسل ہو جاتی ہے اور اسپورٹس کی کلاس کینسل ہو جاتی ہے اور صرف ویلنس کی کلاس کینسل، صرف آپ کو پھر پڑھنا ہوتا ہے. کیا کہیں گے؟ وہ انفارمل لرننگ میں آتا ہے کہ جب آپ نہیں، بٹ ضروری ہے کیا کہ بچہ ڈرائنگ کلاسز بھی لے، سوئمنگ بھی کرے، ایکسرسائز بھی کرے، سنگنگ لیسنز بھی لے؟ بہت ضروری ہے. اس لیے ضروری ہے کہ اس کے ہر چیز کا لرننگ آبجیکٹو فرق ہے. اب جب میں سوئمنگ کر رہا ہوں تو میرا آبجیکٹو کچھ کہ سروائیول کی جو میں چیزیں وہ سیکھ رہا ہوں کہ اگر میں ڈوب رہا ہوں یا کوئی میرا ساتھی کسی پینک میں ہے یا میں اس کی مدد کر رہا ہوں. یہ ساری چیزیں آپ کے تحت الشعور سے میں ہوتی ہیں، جو آپ کے بلڈنگ ہوتی ہے، جو انفارمل لرننگ سے آتی ہے. تو آپ نے فارمل لرننگ کرنی ہے جو کہ آپ کی تعلیم ہے، جس سے آپ نے اپنے آپ کو ایکسیل کرنا ہے، اپنے آپ کو کسی فیلڈ میں لا کے اس میں آپ نے کوئی جدت پیدا کرنی ہے. انفارمل ہوتی ہے کہ آپ نے سافٹ سکلز کیسے حاصل کرنی ہے، اپنے آپ کو معاشرے میں، سوسائٹی میں بہتر کیسے کرنا ہے. ان سب کو کمبائن کرنا پڑتا ہے. اصل میں اسکول میں آرٹ کلاس ہوگی لیکن آرٹ جو ہے وہ آپ کے فائنل جو ہے گریڈ کا حصہ نہیں ہوگی. تو بچہ کہتا ہے کہ یار اینو تو چھڈو نا، ویسے ہی اتنا پریشر ہے. بس وہ ہمارا جو کانسیپٹ ہے کہ بھی گریڈوں سے ہم نے بچے کو یہ کہنا ہے کہ دیکھیے، بچہ تعلیم حاصل کرتا ہے سرٹیفکیٹ ڈگری لینے کے لیے، وہ اس لیے تعلیم نہیں حاصل کرتا کہ وہ اس نے لرن کرنا ہے. جب آپ اس کانسیپٹ سے ہٹیں گے اور لرننگ کی طرف جائیں گے تو پھر وہ نہ بھی آپ اس کو فائنل گریڈ میں حاصل کریں. جو پیرنٹس اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ ان کو کیا ٹپس دیں گے کسی بھی انسٹیٹیوشن کو سلیکٹ کرتے ہوئے، چاہے وہ آپ کا اسکول ہو، بچے کا کالج ہو، یونیورسٹی ہو؟ میں اس کو ایک اور لیول پر لے کر جاؤں گا کہ اگر آپ نے کسی بھی انسٹیٹیوشن میں بھیجنا ہے، پیئر پریشر کے ذریعے بھیجنا ہے، بچہ جو بھی ٹاپک گھر لے کر آئے اس کو سمجھانے کی کوشش کریں. اس کو یہ پتہ لگائیں کہ جو آج یہ ٹاپک پڑھ رہے ہو اس کو کیا مقصد کیا ہے اس کا. اس میں آپ کی بھی بڑھے گی، آپ کی بھی نالج بڑھے گی، بچے کی بھی نالج بڑھے گی. تو اسکول جو بھی ہے وہ اس کو آپ سسٹم تو نہیں چینج کر سکتے، لیکن اس میں آپ ویلیو ایڈڈ کر سکتے ہیں کہ بچے کو سکھا دیں، اس کو سمجھا دیں کہ اچھا بھائی تم نے یاد تو کرنا ہے، چلو کرو، لیکن اس کو سمجھ بھی لو کہ مقصد کیا ہے اس کا. شاید آسانی ہو جائے اس کو. ڈاکٹر صاحب، اگین پرسنل کوشچن، آپ کا آبجیکٹو کیا ہے؟ آپ اپنا مطلب الحمدللہ آپ ایک بڑی سالڈ ورک سچویشن میں ماشاءاللہ یور کڈز آر ڈوئنگ ویل، لائف از گڈ ماشاءاللہ، بٹ آپ پھر بھی بہت زیادہ یو آر پیپل اورینٹیڈ، یو وانٹ ٹو گیو بیک. تو آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیے مقصد یہ، اگر آپ اپنی صحیح اپنے مذہب کی ٹیچنگ کو فالو کریں تو پھر ہم پہ زیادہ ذمہ داری آ جاتی ہے کہ ہم جو ہمیں معلوم ہے چیزیں اس کو آگے دیں. اب سورۃ العصر پڑھیں، وہ تو ہے ہی اس بارے میں کہ وہ اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کے کہا ہے کہ وہ خسارے میں ہیں جو نہیں کرتے ایسا. خیر اس کا الفاظ تو فرق ہے، لیکن مقصد جو ہم اس سے نکال سکتے ہیں وہ یہی ہے کہ اگر ایک چیز مجھے پتہ لگ گئی ہے، میرا مقصد ہے کہ میں دوسروں کو بتاؤں. اب یقین کیجئے میں یہ چھٹی لے کر آتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ سر آپ اسے چھٹی بلاتے ہیں؟ میں چھٹی وہاں سے لے کر آتا ہوں. یہ آپ کی چھٹی ہوتی ہے جب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں یہاں پہ؟ ہاں بالکل ہوتی ہے. میں اپنے باس کو بتاتا ہوں، کہتی ہے تمہاری ویکیشن نہیں ہے، یہ تمہارا ٹریول ہے.
تو کیونکہ تمہیں وہاں جا کے اور زیادہ کام کرنا ہے. تو دیکھیے اگر اس میں سے 1% بھی اپلائی ہو جائے تو میرا خیال ہے کہ میں نے اپنا مقصد اچیو کر لیا. اچھا, اور فائنل کوشچن ڈاکٹر صاحب, کیونکہ یہ ایک اور سوال آیا آپ کے لیے, کالر نے پوچھا ہے. میں نے کہا اگر کالز لیں گے تو ٹائم زیادہ کنزیوم ہوگا, ہم جوابوں کی طرف آتے ہیں زیادہ. آپ کے اپنے ایجوکیشن کے اس کریئر کا ہائی لائٹ؟ میرے ہائی لائٹ جو میں نے امریکہ میں کیا اور میری جو فائنل جو ڈاکٹریٹ تھی اس میں تھا, وہ ہے کیا, ذرا اس کا نام ایک دفعہ بتائیں گے. ایجوکیشن ہے, پیڈاگوجی. پیڈاگوجی ہے, اس کو ایک یہ لفظ ہے کہ تعلیم کو ڈیلیور کرنے کا میکنزم. واو, کس طرح تعلیم کو آپ نے آگے پہنچانا ہے یا لرننگ کو کیسے آگے پہنچانا ہے, اس کو انہوں نے لفظ دیا پیڈاگوجی. یہ زیادہ آیا ہے ٹیکنالوجی جب سے حاصل ہوئی ہے, کیونکہ پہلے تو ہوتا تھا آپ سامنے کھڑے ہوئے لیکچر دیا آپ نے اور ختم ہو گیا. اب ہو گیا کہ تعلیم جب کلاس روم ختم ہو جاتا ہے تعلیم ختم نہیں ہوتی, وہ چلتی رہتی ہے, کیونکہ بچہ گھر گیا, اس نے انٹرنیٹ آن کیا, یوٹیوب پہ جا کے اس نے ویڈیو دیکھ لی. تو پیڈاگوجی کمز ان اس پیراہے میں کہا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. گاڈ بلیس یو تھینک یو اینڈ تھینک یو فار ایوری تھنگ دیٹ یو ڈو. یو ویری ویلکم. یہ میرا فرض ہے اور میں اس کے لیے ہمیشہ حاضر ہوں. بس ہم جائیں گے بریک کی طرف. ایک تو آپ نے ڈاکٹر صاحب کو اور ان کی پوری فیملی کو دعاؤں میں شامل کرنا ہے ہمیشہ, لیکن ساتھ ساتھ ایک بات ضرور پوائنٹ آؤٹ کروں گی. ڈاکٹر صاحب نے پی ایچ ڈی کی, یہ سکھانے کو وہ جو نا لوگوں کو سکھانا کیسے ہے, اس میں بھی پی ایچ ڈی کی جا سکتی ہے. اور ہمارے یہاں کوئی لڑکی جو ہے وہ اور کچھ نہیں کر رہی ہوتی تو کہتے ہیں چل انو ٹیچر بنا دو. یہ بڑی امپورٹنٹ سوچنے کی بات ہے. جو لوگ آپ کے بچوں کو سکھاتے ہیں, پڑھاتے ہیں, وہ ماں باپ کے لیول پہ ہوتے ہیں, وہ ایک لرننگ گراؤنڈ ہوتا ہے. سو جب کسی جگہ کو سلیکٹ کریں جہاں اپنے بچے کو پڑھنے کے لیے آپ نے بھیجنا ہے, تو ان چیزوں کو مد نظر رکھیں کہ کس قسم کے لوگ وہاں پہ پڑھا رہے ہیں اور ان کا آبجیکٹو کیا ہے, اور کیا وہ بائی ایگزامپل پڑھا رہے ہیں یا بس جان چھڑا رہے ہیں. ملتے ہیں بریک کے بعد.